بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج کی بیٹھک کے ساتھ آپ کا میزبان شکیل خان ناظرین بیٹھک میں مختلف لوگ آتے ہیں میرے دوست بھی آتے ہیں طالب علم بھی آتے ہیں تاجر حضرات بھی ہوتے ہیں مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے مختلف مشاغل اختیار کرنے والے مختلف پیشوں سے تعلق رکھنے والے لوگ اس بیٹھک میں شریک ہوتے رہے ہیں لیکن آج کی جو بیٹھک کی شخصیت ہے آج کی جو بیٹھک کے مہمان ہیں وہ ایک منفرد حیثیت کے مالک ہیں ایک ایسی منفرد حیثیت کہ جو ان کو دیگر لوگوں کے مقابلے میں ممیز و ممتاز کرتی ہے میرا اشارہ ہے آج کے اپنے مہمان محترم جناب اعجاز رحمانی صاحب کی طرف اعجاز رحمانی ایک ایسا نام ایک ایسی شخصیت کہ جو شاعری میں پاکستان کا حوالہ ہیں کہ جنہوں نے اپنی زندگی کا آغاز غزل سے کیا ناتوں کی طرف گئے اور نعت کو ایک نیا رنگ دے دیا آپ ایک ایسے شاعر کے طور پر مشہور ہوئے کہ جنہوں نے بے شمار ناتیں لکھی ایسی ناتیں کہ جو زبان زد عام ہیں جو مختلف محافل میں پڑھی جاتی ہیں اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر آنسو بہاتے ہیں اجاز بھائی بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے یہ آج ہم بیٹھا یہاں پر اپنی دل کے سارے پھوڑ سکتے ہیں جو کچھ کے دل میں ہے جو تک کہیں بیان نہیں کر سکے وہ بیان کر سکتے ہیں اور ہم اپنی طرف سے بھی کوشش کریں گے کہ آپ کی زندگی کا ایک کوشہ ہم لوگوں کے سامنے لے کر آئیں یہ ایک ایسا انٹرویو ہو کہ جو آپ کی پوری زندگی کی عکاسی کرتا ہے ابتدائی طور پر وہی جو نارمل سوال کہ جی کہاں سے زندگی کا آغاز کیا کیسے شروع ہوا آعوذ باللہ من الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھئے بارہ فروری انیس سو چھتیس بارہ فروری انیس سو چھتیس کو میں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں مجھے بھیجا میرے والد بنیادی طور پر ایک بہت بڑے مکینک تھے اچھا موبائل مکینک آٹو موبائل ان کے بہت شاگرد تھے اب بھی ہیں ہوا یہ کہ زندگی گاڑی بہت اچھی چل رہی تھی کہ میری والدہ کا انتخال ہو گیا سا... انو سال کی عمر ہوگی میری کہ والدہ کا انتخال ہو گیا یار بارہ سال کی عمر سے والد کا بھی انتخال ہو گیا ہاں بالکل یتیم हाँ, و یسیر ہو گئے یتیم و یسیر ہو گئے لیکن میری دادی بڑی ہمت والی خاتون تھی انہوں نے ہمارا شہر علی گڑھ جو ہے وہ ایک صنعتی شہر ہے اور اس میں بے شمار کام ہوتے ہیں ایسے جو محلے میں خواتین بھی کر سکتی ہیں تو میری دادی نے وہ کام کیا بہرحال ہمیں انہوں نے پروان چڑھایا اور اور بھی ہاں میرا ایک بھائی ایک بہن جو اب دونوں کا انتقال ہو چکا ہے اور وہ انڈیا میں رہے کبھی پاکستان میں نہیں بس آئے وہیں انتقال ہو گئے اور وہ میرے بہن و بھائی آئے ضروری ہاں ملنے ملاقات کے لیے اور چلے گئے میں نے وہاں پرائمری تعلیم حاصل کی پرائمری تعلیم اس طرح سے حاصل کی کہ میں صبح اسکول جاتا تھا شام کو پھر میں ایک کام سیکھتا تھا الیکٹرک نکل پلیٹنگ یعنی پانی چڑھانے کا کام نہیں ہوتا जी, जी. وہ ہمارے ایک عزیز تھے جو کرتے تھے انہوں نے کہا میں میرے, میرے دوں میں اسے کچھ ہنر بھی سکھا دوں گا تو اسکول سے آ کے ہم وہاں جاتے تھے اور شام کو مغرب سے تائشہ جاؤں مسجد میں جاتے تھے دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے مغرب عشاء مغرب کی نماز کے بعد شروع ہوتا تھا اور عشاء کی اذان چھٹی تو وہاں دینی تعلیم حاصل کرتے تھے تو اللہ کا شکر یہ ہے کہ وہاں سے دینی تعلیم آج کلی وہاں وہاں سے وہ کیا اپنی پرائمری تعلیم حاصل کی اس کے بعد میں پاکستان چلا آیا انیس سو چون میں پاکستان آ گیا یہاں آ سب درم برم ہو گیا اس لیے کہ میرے تو دادی بھی وہیں تھیں اور سب وہیں تھیں مجھے بڑا پاکستان دیکھنے کا شوق تھا <تصفح> <تصفح> تو میں چلا آیا اور یہاں آ کے اب کیا کرتا لیکن وہ کام جو میں نے تھوڑا سیکھا تھا اس نے میری بڑی رہنمائی کی اور ساڑھے تین روپے روز پر میں ملازم ہو گیا اس زمانے میں ساڑھے تین روپے روز بہت عام تھے انیس سو چولہے میں چار, چار کلو آٹا ملتا تھا ایک روپے کا اور دستانے کلو گوشت اور سوا روپے بکری کا گوشت تو سارا چیزوں پہ زمانے میں بڑی اہمیت تھی اس کی ان کی بہرحال گاڑی زندگی کی چلتی رہی پھر میں نے آگے پڑھنا شروع کیا یہاں آنے کے بعد نہیں یہاں ابھی میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا اس میں کہ انڈیا سے یہاں آنے کی وجوہات کیا تھی بس پاکستان دیکھنے کا شوق تھا یہ نہیں معلوم تھا کہ پہلے کے نہیں جا سکتے پرائمری ایڈوکیشن آپ نے وہاں کی دینی تعلیم آپ نے وہاں حاصل کی الیکٹرک الیکٹرک پلیٹنگ آپ نے وہاں سی کی پاکستان دیکھنے کے شوق میں بھائی بہن دادی رشتہ دار سب چھوڑ دی دیکھیں مسئلہ یہ نہیں ہے مسئلہ یہ ہے کہ انسان کا سفر جب ہوتا ہے اس کا رزق بہت پہنچ جاتا ہے لہذا اس میں انسان مجبور ہے بارحال اس کے ارادے اپنی جگہ ہیں لیکن یہ کہ اللہ کی مشیت اپنی جگہ ہے تو بارحال یہاں آنا مقدر تھا ساڑھے تیم روز پہ آپ ملازم گئے صاحب

مانا ایک سو پچیس روپے پہ ملازمت میں نے پاکستان ٹویلو میں سن اٹھاون میں ہو گیا شروع ہو گئی اسی سن اٹھاون میں میری شادی بھی ہوئی اور یہ شادی میر پور خاص سے ہوئی شادی آپ کی پسند سے ہوئی وہ میرے خالہ کی لڑکی تھی اور وہ میرے یہاں پہلے سے رہتے تھے پاکستان بننے سے پہلے سے رہتے تھے میر پور خاص میں تو بعد انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اچھا وہ کوئی بچپن میں اور خواتین میں لین دین ہوا تھا کہ یہ لڑکا آ گیا تو شادی کر دو ٹھیک ہے بہت شادی ہو گئی رشتے دار آپ کے یہاں موجود تھے ہاں رشتے دار یہاں کراچی میں بھی تھے وہاں بھی تھے تو وہاں شادی ہو گئی جناب شادی تھی ان کے دو بچے میرے ایک کا نام آیاد رحمانی ہے ایک بیٹی ہے فرد اور دونوں ماشاءاللہ میرا ایم ایس سی ہے میرا پہلا بیٹا جو اجاز بھائی آپ سے میری گفتگو بڑی لمبی چلے گی چلنے دیں اور بہت دلچسپ چلے گی میں جانا ہے کے میں تکلفی سے جواب دوں گا آپ کو